बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप स्कर्दू टीवी देख रहे हैं और खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूं नजमुल हसन सैयद। गिलगित बल्तिस्तान में गंदम की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज में शिद्दत आ गई है और आज एक महीना गुजर गया, यानी आज 30वां रोज़ था। गुज़श्ता 2 दिन से स्कर्दू शहर 2 बजे के बाद बंद किया जा रहा है, जबकि कोऑर्डिनेशन कमेटी ने 26 जनवरी यानी परसों से पूरे बल्तिस्तान में शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल की कॉल दी है और 26 जनवरी को पूरा स्कर्दू बंद रहेगा, पूरा बल्तिस्तान बंद रहेगा, सड़कों पर ट्रैफिक नहीं होंगी। और कोऑर्डिनेशन कमेटी के सदर गुलाम हुसैन अतहर साहब ने ये भी कहा है कि जब पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल होगी तो किसी भी तरह के सरकारी गाड़ियों को गुजरने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, यानी तमाम तर चौक चौराहे भी बंद होंगे। इस वक्त सूबाई हुकूमत और कोऑर्डिनेशन कमेटी के माबेन डेड लॉक बरकरार है। इस वक्त सूबाई हुकूमत भी अपनी मजबूरियाँ गिन रही है। उसके बाद एक खुशखबरी जो आज आई है वो ये है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी की जानिब से एक लेटर जारी किया गया है, जिसमें कश्मीर अफेयर्स की तरफ से जो ख़त लिखा गया था उसका जिक्र किया गया है। और उस कश्मीर अफेयर्स की जानिब से जो ख़त लिखा गया था नेशनल फूड सिक्योरिटी को, उसमें कहा गया था कि गिलगित बल्तिस्तान के जो बकाया जो गंदम है वो फराहम किया जाए, जबकि गिलगित बल्तिस्तान के कोटे में इजाफा किया जाए। और उसमें ख़ास बात थी वो ये थी कि जो लोकल जो गंदम है, पाकिस्तानी जो गंदम है वो फराहम की जाए। और उस ख़त में उस तमाम तर बातों को इंडोर्स किया गया है और उसमें ये कहा गया है कि पास्को ने इन तमाम तर बातों पर रजामंदी का इजहार किया है और माली साल 2024 और 2025 के लिए 14 अरब रुपए जारी किए जाएंगे, जिससे गिलगित बल्तिस्तान में जो गंदम का जो बहरान है, ये जो मसला है ये हल होगा। इसी पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह साहब। सैयद मेहदी शाह साहब इन दोनों इस्लामाबाद में मौजूद हैं और सैयद मेहदी शाह साहब समेत जो गिलगित बल्तिस्तान के सूबाई वज़रा है, वज़ीर आला हाजी गुलबर भी इस्लामाबाद में मौजूद है और उनका ये दावा है कि वो इस गिलगित बल्तिस्तान के इस मसले को हल करने के लिए वो संजीदा है और इस्लामाबाद में जो मुक़्तदर इदारे हैं उनसे वो राब्ते कर रहे हैं ताकि गिलगित बल्तिस्तान का मसला हल हो जाए। इस वक्त शाह साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। शाह साहब बहुत शुक्रिया, आपने स्कर्दू टीवी को वक्त दिया। शाह साहब बताएगा कि गुज़श्ता एक महीने से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम सड़कों पर है और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इस टटरती सर्दी में सड़कों पर होने के बावजूद भी हुकूमत इस मसले को हल करने के लिए संजीदा नज़र नहीं आ रही है। और उसके बरक्स जो सूबाई वज़रा है वो गिलगित बल्तिस्तान के जो अवाम है या जो एक्शन कमेटी है या जो कोऑर्डिनेशन कमेटी के जो रहनुमा है उन्हें मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रही है, कह रही है कि वो सियासत कर रही है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान के तकरीबन 80% अवाम इस गंदम के कीमत में इजाफे पर खुश है। तो शाह साहब आप क्या कहते हैं इस तमाम तर मामलात पर? एक तो यह नजीब, पहले तो ये कि पुरअमन एहतजाज लोगों का हक है, वो एहतजाज हर कोई करता है। दूसरी बात, आपको पता है कि बहुत सारे कमेटी ने बात किया लेकिन कोई पेशरफ इस वक्त। खैर लोग जो भी कहे, मैं वज़ीर आला साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ, वो इस्लामाबाद में है हम दोनों साल, लेकिन वो बहुत जद्दोजहद कर रहा है और मैं भी जद्दोजहद, इंशाल्लाह कोई रिजल्ट निकलेगा। और हम लोग यहाँ आवाम के लिए काम करने के लिए आए हुए हैं। ऐसे नहीं है कि लोग कहते नहीं ये मुतालबात हम भी पेश करते। मुतालबात पेश करना और मुतालबात को हल कराने में बड़ा आसमान जमीन का फर्क है। तो और मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि बहुत जल्द वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सदर पाकिस्तान से मुलाकात करके हमारा ये मसला इंशाल्लाह हल करने में भरपूर कोशिश करेंगे। सर, एक तरफ वज़ीर आला समेत सूबाई हुकूमत इस मसले को हल करने के लिए आप कह रहे हैं कि वो काम कर रही है, लेकिन सर इस वक्त जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है उनसे किसी भी तरह का कोई राब्ता नहीं कर रही है सूबाई हुकूमत। बल्कि गुज़श्ता दिनों आपको याद होगा कि इस्लामाबाद में जीबी हाउस में वज़ीर खुराक के साथ जो दीगर वज़रा थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने मुकम्मल तौर पर ये जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है उनको आड़े हाथों लिया। तो ये बताएगा कि आप बहैसियत गवर्नर इस मसले को किस तरह देखते हैं और इस मसले के हल के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं? देखो नहीं, ये मसले का हल ना मेरे हाथ में है, ना वज़ीर वाला के और ना किसी वजीर का। जहाँ से हमने हल कराना है वो है वफाक। आज ही वज़ीर आला ने उनका ज़राअत के मिनिस्ट्री में गया है, मीटिंग भी किया, अच्छा रिस्पांस मिला है और इंशाअल्लाह ताला 1-2 दिन में ये सेहत कार्ड और ये मसला हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। सब आप वज़ीर आला थे। वजीरों का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, बस
انہوں نے پریس کانفرنس کیا. اب دیکھیں نا لوگ کہ اب وہاں زندہ باد مرد آباد لگانے سے مسئلہ حل ہوتے تو بے شک لگائے, لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. لیکن اس میں یہ ایک چیز یہ بھی تو ہے نا کہ صوبائی وزراء کی کوئی کمیٹی آ جاتی اور یہ جو احتجاجی مظاہرین کے ساتھ بیٹھ جاتے ان سے بات کر لیتے, ایسا ممکن نہیں تھا؟ نہیں تھا. میرے اطلاع کے مطابق ہمارے ایکشن کمیٹی اور کوآرڈینیشن کمیٹی نے وزیروں کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کیا, اس لیے اب وزراعلیٰ کیا کمیٹی بنائے. اس کمیٹی سے اگر وہ لوگ کوئی بات کرنے والا تو ابھی میں اور وزیر اعلیٰ نے کل ہم لوگوں نے میٹنگ کیا تھا کہ میں خود بلتستان جاؤں گا اور وہاں ایکشن کمیٹی ان سے مل بیٹھ کے میں نے ان کو یہی کہا یہ کوئی ایک دن میں ہونے والا کام نہیں, تھوڑا آپ ہمیں ٹائم دے دیں اور اگر یہ ہمیں ٹائم دے گا انشاءاللہ اسی ٹائم کے اندر ہم اس مسئلے کو حل کریں. سر جب آپ وزیر اعلیٰ تھے اس وقت بھی گندم ایشو پر احتجاج ہوتا رہا اور آپ کی حکومت ان کے ساتھ بیٹھ گئی, معاملے کا حل نکلا اور اب آپ گورنر کے عہدے پر فائز ہیں. یعنی ایک عرصہ گزر گیا سر, آپ کی وزیر اعلیٰ سے لے کر آپ کی گورنرشپ تک ایک عرصہ گزر گیا, مگر گندم کا مسئلہ حل ہونے کے بجائے بڑھتا جا رہا ہے. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ کیا صوبائی حکومت ہمارے اپنے حقوق کے لیے بات نہیں کر رہی, یا جو وفاقی حکومت ہے وہ لے تو لال سے کام لے رہی ہے؟ نہیں, ابھی اور پہلے کے اس میں یہ تھا جب میں وزیر اعلیٰ تھا تو ہمارا زرداری صاحب پریزیڈنٹ تھا, یوسف رضا گیلانی تھا چیف پرائم منسٹر تھا, اس لیے ہم ایزی اپروچ میں ان سے بات کر کے یہ کرتا تھا. ابھی یہ جو نگران وزیر اعظم ہے نا جی, وہ کسی پارٹی کا تو نہیں ہے, تو صحیح ہمارا جب وہ تھا تو ہم لوگ یقیناً ہمارا اپروچ تھا زرداری صاحب سے, گیلانی صاحب سے, اس وقت جو ہم سے ہو سکتا تھا ہم نے کیا. ابھی بھی ہم کوشش کر رہے ہیں, انشاءاللہ اس کا بھی نتیجہ اچھا نکلے. بس تھوڑا صبر کی ضرورت ہے, تھوڑا ٹائم دینے کی ضرورت ہے, اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. سکردو کے ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. ایک ماہ سے لوگ ٹھٹرتی سردی میں سڑکوں پر ہیں, مگر انتظامیہ گرم دفتروں میں تو بند ہے. کیا کرے کیا یہ رویہ عوامی جذبات کو بھڑکا انتظامیہ نہیں رہا؟ نہیں رہا. کیا انتظامیہ ان پر لاٹھی چارج کرے گرم کرنے کے لیے؟ پھر بھی تو مسئلہ ہے نا. تو آرام سے ہم لوگ کو سب کو یہی ہے کہ آرام سے یہ لوگ بیٹھے پرامن احتجاج کرے. ٹھیک ہے, دیکھو نا سردی میں ہمیں احساس ہے, دیکھو نا احساس تو ہے, لیکن ان کا موقع بھی یہی ہے کہ جب تک کوئی پیش رفت نہیں ہوگا ہم نہیں جائیں گے. تو آپ بتائیں اس میں انتظامیہ کیا کر سکتے, وزیر اعلیٰ کیا کر سکتے, میں کیا کر سکتا ہوں؟ بیچ میں کسی کو تو آنا پڑے گا نا جو کہ ان دونوں کو ٹیبل ٹاک پہ لے آئے. نہیں, ابھی دونوں کو ٹیبل ٹاک پہ نہیں ہے. میں نے پہلے بھی کہا نا وزیر اعلیٰ میں بہت محنت کر رہا ہے اور میں خود بھی محنت کر رہا ہوں. ابھی بیچ میں ایز اے گورنر میں انشاءاللہ کردار ادا کر رہا ہوں, تو اسی لیے وہ لوگ ڈائلاگ کرے یا نہ کرے میں اسکردو آ رہا ہوں تاکہ ان کو ڈائلاگ کے ٹیبل پر لے آئیں. کچھ دن پہلے آپ نے نگران وزیر صحت سے بھی آپ نے ملاقات کی اور صحت کارڈ کے ایشو کو بھی آپ نے ان کے سامنے رکھا. وہ صحت کارڈ کا جو مسئلہ ہے وہ کہاں تک پہنچا ہے سر؟ وہ بھی بہت جلد پائپ لائن میں, بہت جلد انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا, بہت جلد. بہت شکریہ ہر سر. چیز کو دیکھو نا جی, ڈائلاگ کرے, ہر چیز کے لیے ٹائم درکار ہے نا. اب وہاں بیٹھ کے کہے جی 24 گھنٹے میں یہ کرو, اب میرے پاس جو اختیارات ہے اس کو آپ کہے تو میں اسی وقت کر سکتا ہوں, لیکن کسی سے میں نے جا کے ملنا ہے, کسی سے میں نے مانگنا ہے, تب جا کے یہ مسئلہ ہونا ہے. 24 گھنٹے میں تو مسئلہ حل تو نہیں ہو سکتا ہے. وزیروں کو مرد آباد کے نعرے لگا رہے. پرسوں کسی نے مجھے فون کیا تو میں نے کہا میرا بھی لگا ہوا یار, اگر مجھے مرد آباد کہنے سے تم لوگ گندم کا مسئلہ حل ہوتا ہے. دیکھو ہم اسی عوام میں ہیں, اسی عوام میں جانا ہے. ہم عوام سے عوام کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے, لیکن صرف ہمارا ایک ڈیمانڈ ہے, تھوڑا ہمیں ٹائم دے دے. بس یہ فروری کا مہینہ ٹائم دے دے, اگر حل نہ ہوا تو پھر یادگار سجاؤ. صحیح سر. سجانے کے لیے ان کے پاس ٹائم ہے. آخری سوال میں کی جانب میں چاہتا ہوں میں چاہتا ہوں جو معزز لوگ ہمارے ان کو آخری سوال کی جانب میں بڑھنا چاہوں گا. ایک سیاسی کارکن رہیں اور ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے آپ وزیر اعلیٰ بنے اور گورنر گلگت بلتستان بھی بنے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ سیاسی کارکنوں کے ساتھ رہتے ہیں. بتائے گا سر گندم کے یہ جو ایشو گزشتہ کئی عرصے سے چل رہا ہے, اس کا مستقل اور دیرپا حل کیا ہو سکتا ہے؟ اس دن میں بلاول بھٹو صاحب سے ملا تھا. بلاول بھٹو صاحب نے مجھے کہا, میں ہمیشہ یہ کیا, میں نے کہا جی یہ تو ہم نے تو ان کو یہی کہا کہ اگر مرکز میں ہماری حکومت آئے, ہم مرکز میں حکومت آنے کے بعد ہم یہ گندم کی ایشو پہ بات نہیں کریں, ہم آئینی حیثیت کی ایشو پہ بات کریں گے. سب سے بڑا ایشو تو یہ ہے
ابھی آپ دیکھیں گندم کے لیے پورا گلگت بلتستان جام ہے، لیکن آئینی حیثیت کے لیے کوئی آنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، جو مین ہمارا مسئلہ ہے۔ اچھا اگر وہ مسئلہ حل ہو جائے تو اس میں ہمیں NFC ایوارڈ میں ہمیں شیئر ملے گا، دوسرا تیسرا ہر چیز مطلب خود بہت حل ہو جائے گا۔ لیکن لوگوں کو بس وہ ہے کہ بھائی گندم سے تو بس چلیں، گندم کا مسئلہ تو حل ہوگا، لیکن ہمارا حل طرف جو مسئلہ ہے، میں باعزت ہے ایک ورکر سے اور زندگی سیاست میں ہوں، تو ہمارا مسئلے کا حل ہے قومی اسمبلی اور سینٹ میں نمائندگی۔